बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। व्हाट इज़ एलएलएम की सीरीज़ के सेशन नंबर 26 के अंदर मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। हमारा प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग का टॉपिक चल रहा है। आज इंशाल्लाह हम चेन प्रॉम्प्टिंग को एक्सप्लोर करेंगे और इस कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे। जो प्रॉम्प्ट की पिछली एग्जांपल्स हम देख चुके हैं, उसमें हमने प्रॉम्प्ट्स को मॉड्यूलर कंपोनेंट्स के अंदर स्प्लिट किया था ताकि हम एलएलएम्स की परफॉर्मेंस को इम्प्रूव कर सकें। काफ़ी सारे यूज़ केसेस के अंदर ये तरीका काम करता है, लेकिन हाईली कम्प्लेक्स प्रॉम्प्ट्स या यूज़ केसेस के अंदर ये तरीका फिजिबल नहीं होता। बजाय इसके कि हम अपनी प्रॉब्लम को प्रॉम्प्ट के अंदर ब्रेक डाउन करें, हम उसको ब्रेक डाउन करते हैं एक से ज़्यादा प्रॉम्प्ट्स के अंदर। हम पहले प्रॉम्प्ट से एलएलएम की आउटपुट लेते हैं और उसको अगले प्रॉम्प्ट के अंदर इनपुट के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। इस तरह हम एलएलएम के साथ इंटरेक्शंस की एक कंटिन्यूस चेन क्रिएट कर लेते हैं, जो हमारे प्रॉब्लम को आसानी से सॉल्व कर देती है। मिसाल के तौर पर हम चाहते हैं कि एलएलएम हमारी प्रोडक्ट का नाम और स्लोगन क्रिएट करे। इसके बाद प्रोडक्ट फीचर्स की बेस पर सेल्स पिच भी क्रिएट करे। हम ये काम एलएलएम से सिर्फ एक प्रॉम्प्ट के ज़रिए भी ले सकते हैं, लेकिन इसकी बजाय यहाँ पर हमने अपने प्रॉब्लम को 2 पीसेस के अंदर तक़सीम कर दिया है। इस तरह से हमारे पास एक सीक्वेंशियल पाइपलाइन आ गई है। ये पाइपलाइन पहले फीचर्स की बेस पर प्रोडक्ट का नाम क्रिएट करती है, फिर फीचर और नेम की बेस पर स्लोगन क्रिएट करती है, और आखिर में फीचर्स, प्रोडक्ट नेम और स्लोगन की बेस पर सेल्स पिच क्रिएट करती है। सेल्स पिच का ज़्यादातर लोगों को पता होगा, लेकिन जिनको नहीं पता उनके लिए मैं बता देता हूँ। ये सिर्फ़ एक तरीका होता है लोगों को कन्विंस करने का, ताकि वो हमारी प्रोडक्ट ख़रीद लें। ज़ाहिर है ये प्रोफ़ेशनल्स करते हैं, इसमें काफ़ी सारी चीज़ें देखी जाती हैं। सबसे पहले लोगों की अटेंशन को ग्रैब किया जाता है, फिर उनको एक प्रॉब्लम दिखाई जाती है ताकि उन्हें अंदाज़ा हो कि उन्हें आपकी प्रोडक्ट की क्यों ज़रूरत है। उसके बाद उन्हें सॉल्यूशन दिखाया जाता है, जो ज़ाहिर है हमारी प्रोडक्ट की सूरत में होता है। तो वैसे तो ये प्रोफ़ेशनल्स बनाते हैं, लेकिन अब लैंग्वेज मॉडल भी ये काम काफ़ी अच्छा कर लेते हैं। तो इस चेनिंग प्रॉम्प्ट की टेक्नीक की वजह से लैंग्वेज मॉडल हमारे हर क्वेश्चन के ऊपर ज़्यादा टाइम लगाता है, क्योंकि हमने लैंग्वेज मॉडल को अपनी प्रॉब्लम एक दफ़ा में नहीं बताई, बल्कि हम उसको मुख्तलिफ पीसेस के अंदर बता रहे हैं। तो वो हर प्रॉम्प्ट के ऊपर पूरा टाइम लगाता है, जो असल में हमारी प्रॉब्लम का सिर्फ एक हिस्सा होता है। अब हमारी प्रोडक्ट एक चैटबॉट है, और इस कोड के ज़रिए हमने उसका नेम और स्लोगन क्रिएट करवाया है। उसके बाद इस जनरेटेड आउटपुट को हमने इनपुट के तौर पर इस्तेमाल किया है और एलएलएम से सेल्स पिच क्रिएट करवा ली है। यानी हम 2 दफ़ा लैंग्वेज मॉडल के पास गए हैं, 2 मुख्तलिफ सवालात किए हैं। लेकिन इसका एक बड़ा फ़ायदा ये भी है कि जब भी हम लैंग्वेज मॉडल को कॉल करते हैं, तो हर कॉल के लिए हम डिफरेंट पैरामीटर्स दे सकते हैं। मिसाल के तौर पर जब हमने नेम और स्लोगन क्रिएट करवाया है, तो हमें बहुत कम टोकन्स की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन जब हम सेल्स पिच क्रिएट करवाते हैं, तो उस वक़्त हमें ज़्यादा टोकन्स की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि लैंग्वेज मॉडल का रिस्पॉन्स या आउटपुट लंबी होगी, और हमारी रिक्वायरमेंट भी यही है। इस तरह से इसको हम मुख्तलिफ़ किस्म के यूज़ केसेस के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। एक यूज़ केस रिस्पॉन्स वैलिडेशन का है, जिसमें हम एलएलएम को कह सकते हैं कि वो प्रीवियसली जनरेटेड आउटपुट्स को डबल चेक करे। दूसरा यूज़ केस पैरेलल प्रॉम्प्ट्स का है, जिसमें हम मल्टीपल प्रॉम्प्ट्स को पैरेलल क्रिएट करते हैं और फाइनल पास में उनको मर्ज कर देते हैं। पैरेलल के अंदर हम मल्टीपल एलएलएम्स को मल्टीपल रेसिपीज जनरेट करने का कह सकते हैं, और आखिर में उनको कंबाइंड करके एक शॉपिंग लिस्ट बनाई जा सकती है। तो ये एक यूज़ केस है। इस तरह के बेशुमार यूज़ केसेस हो सकते हैं।
ہم اس کو سٹوری رائٹنگ کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں، یا LLM کو استعمال کر کے ہم کوئی بک لکھوانا چاہتے ہیں تو اس پرابلم کو ہم چھوٹے چھوٹے کمپوننٹس کے اندر بریک ڈاؤن کر دیں گے۔ مثال کے طور پر اگر ہم نے لینگویج ماڈل سے کوئی سٹوری لکھوانی ہے تو پہلے ہم اس سے سٹوری کی سمری لکھوائیں گے، جس میں سٹوری کا شارٹ ورژن ہوگا، اس میں کی ایونٹس ہوں گے اور مین آئیڈیا ہوگا۔ اس کے بعد ہم اس سے کریکٹرز ڈیولپ کروائیں گے، جو بھی مین کریکٹرز ہیں ان کے نام، پرسنالٹیز اور گولز وغیرہ کریٹ کروائیں گے۔ اس کے بعد میجر ایونٹس کی آؤٹ لائن کریٹ ہوگی، جس طرح سٹوری کا سٹارٹ ہے یا مڈل ہے یا اینڈ ہے۔ جب ایک دفعہ ہمارا یہ سٹرکچر بن جاتا ہے تو اس کے بعد ہم اس کے اندر ڈائلاگز یا ڈسکرپشن وغیرہ ڈال سکتے ہیں۔ یہ کام پرامپٹ چیننگ کے بغیر بہت مشکل ہے۔ اگلے سیشنز کے اندر انشاءاللہ ہم اس پروسیس کو آٹومیٹ بھی کریں گے اور چیننگ سے انشاءاللہ ایک قدم آگے جائیں گے۔ ہم ٹیکنالوجی کے کچھ دوسرے پیسز کو بھی چین کریں گے، جس طرح میموری ہے یا ٹولز ہیں، لیکن اس سے پہلے ہم پرامپٹ چیننگ کو تھوڑا مزید ایکسپلور کریں گے، جن کے اندر مزید کمپلیکس پرامپٹ چیننگ کے میتھڈز شامل ہیں۔ ان میتھڈز میں سے جو پہلا طریقہ ہے اس کو سیلف کنسسٹنسی کہا جاتا ہے، دوسرا طریقہ چین آف تھاٹ کا ہے، اور تیسرا طریقہ جو ہم انشاءاللہ ایکسپلور کریں گے اس کا نام ہے ٹری آف تھاٹ۔ یعنی اب ہم جنریٹو ماڈلز کے ساتھ ریزننگ کی طرف جا رہے ہیں۔ ابھی تک ہم نے پرامپٹس کے ماڈولر کمپوننٹس کے اوپر فوکس کیا ہے، ایٹریٹیولی ان کو بلڈ کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن جب ہم نے پرامپٹ چیننگ کو استعمال کر لیا ہے تو ہم نے جنریٹو ماڈلز کے ذریعے کمپلیکس ریزننگ کی دنیا کے اندر پہلا قدم رکھ دیا ہے۔ ریزننگ ہیومن انٹیلیجنس کا ایک کور کانسیپٹ ہے۔ عام طور پر اس کو LLM کے ایک بیہیویئر کے ساتھ کمپیئر کیا جاتا ہے جو ریزننگ سے ملتا جلتا ہے، یا یوں کہہ سکتے ہیں کہ ریزننگ سے مشابہت رکھتا ہے۔ اس کو مشابہت کہنا اس لیے ضروری ہے کیونکہ اب تک جتنے بھی ماڈل یہ بیہیویئر دکھا رہے ہیں، اس کو ڈیمونسٹریٹ کر رہے ہیں، تو وہ اس کو ڈیمونسٹریٹ کر رہے ہیں ٹریننگ ڈیٹا کو یاد کر کے، اس کی میمورائزیشن کی بیس پر اور پیٹرن میچنگ کی بیس پر۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ LLM جو ریزننگ کا کمپلیکس بیہیویئر ظاہر کرتے ہیں وہ ٹرو ریزننگ نہیں ہے، لیکن پھر بھی اس کو LLM کی ریزننگ کیپیبلٹیز کے نام سے ہی ریفر کیا جاتا ہے۔ دوسرے لفظوں میں ہم اس کو یوں کہہ سکتے ہیں کہ پرامپٹ انجینئرنگ کے ذریعے ہم ریزننگ پروسیس کو میمک کرتے ہیں تاکہ ہم LLM کی آؤٹ پٹ کو امپروو کر سکیں۔ ریزننگ کو سمجھنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہم دیکھیں کہ انسان کس طرح سوچتا ہے۔ سادہ کرنے کے لیے اس کو ہم دو سسٹمز کے اندر ڈیوائیڈ کر دیتے ہیں، سسٹم 1 اور 2۔ سسٹم 1 فاسٹ اور آٹومیٹک ہے، جبکہ اس کے مقابلے میں سسٹم 2 کو آپ کانشیس کہہ سکتے ہیں۔ سسٹم 2 تھنکنگ سلو اور کیئرفل ہوتی ہے اور لاجیکل ہوتی ہے، جیسے ہم کوئی بھی ڈیسیژن کرنے سے پہلے برین سٹارمنگ کرتے ہیں، جبکہ سسٹم 1 کے اندر AI بہت تیزی سے ورڈز کو جنریٹ کر دیتا ہے اور سوچنے یا ریزننگ کے لیے رکتا نہیں ہے۔ اگر ہم جنریٹو ماڈل کو یہ ایبلٹی دے سکیں کہ وہ سیلف ریفلیکشن کو میمک کر سکے تو یہ سسٹم 2 کی طرح ہو جائے گا، یعنی سلو ہوگا، کیئرفل ہوگا اور تھاٹ فل ہوگا، اور سسٹم 1 کی نسبت بہتر آنسر دے سکے گا، کیونکہ سسٹم 1 تو ہمیں انسٹنٹلی رسپونڈ کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اب آگے انشاءاللہ ہم مختلف ٹیکنیکس کو ایکسپلور کریں گے اور انسان کے تھاٹ پروسیس کو میمک کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ ہم ماڈل کی آؤٹ پٹ کو امپروو کر سکیں۔ جنریٹو ماڈلز کا کمپلیکس ریزننگ کی طرف جو پہلا سٹیپ تھا اس کا نام ہے چین آف تھاٹ، یعنی تھنک بیفور آنسرنگ۔ چین آف تھاٹ کا مقصد یہ ہے کہ جنریٹو ماڈل کسی بھی سوال کا جواب دینے سے پہلے سوچے، یعنی ریزننگ کا پروسیس کرے، ریزننگ کے بغیر ڈائریکٹلی جواب نہ دے۔ جس طرح اس تصویر کے اندر دکھایا گیا ہے، اس میں پرامپٹ کے اندر ایگزامپلز دی جاتی ہیں جن کے ذریعے ماڈل کو بتایا جاتا ہے
کہ اس نے اپنا رسپانس جنریٹ کرنے سے پہلے ریزننگ کا پروسیس کرنا ہے، اور ان ریزننگ پروسیسز کو تھاٹس بھی کہا جاتا ہے، اور ماڈل کے لیے یہ طریقہ بہت زیادہ ہیلپ فل ہے، خاص کر ایسے ٹاسک جن کے اندر کمپلیکسٹی بہت زیادہ ہوتی ہے، جس طرح میتھس کے کویسچنز ہیں۔ اگر اس کے اندر ریزننگ کا سٹیپ موجود ہو تو ماڈل زیادہ کمپیوٹ ریزننگ پروسیس کو دے گا۔ اس طرح ماڈل کی کیلکولیشن تھوڑے ٹوکنز کے اوپر نہیں ہوتی، ریزننگ پروسیس کے جو ایڈیشنل ٹوکنز ہوتے ہیں ان کی مدد سے لینگویج ماڈل اپنی آؤٹ پٹ کو سٹیبلائز کر لیتا ہے۔ اس چیز کو ایکسپلین کرنے کے لیے یہاں پر ہم نے وہی ایگزامپل استعمال کی ہے جو آتھرز نے اپنے پیپرز کے اندر استعمال کی ہوئی ہے۔ اس کو پڑھ کر بھی آپ کو اس پروسیس کو سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ اس طرح ماڈل صرف جواب جنریٹ نہیں کرتا، بلکہ جواب دینے سے پہلے وہ اس کی ایک ایکسپلینیشن بھی پرووائڈ کرتا ہے۔ اس طرح وہ اس انفارمیشن کو استعمال کرتا ہے جو وہ پہلے سے جنریٹ کر چکا ہے، اور ایک بہتر فائنل آنسر لے کے آتا ہے۔ اگلے سیشن کے اندر انشاءاللہ ہم زیرو شاٹ چین آف تھاٹ کو ایکسپلور کریں گے۔ اللہ حافظ۔